السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک ٹو اندر پب جی موبائل ویڈیو اور پہلی مرتبہ وائس اوور کے ساتھ بھی. تو گائز کیسے ہو آپ لوگ؟ اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی, اور اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند ہے تو لائک کرے اور ساتھ میں چینل بھی اگر سبسکرائب کر دے تو کیا ہی بات ہے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے.